میں چیف جسٹس آف پاکستان اور چیف جسٹس آف سندھ سے میں درخواست کرتی ہوں کہ جس طرح کی یہ ماحول پیدا کیا جا رہا ہے, جس طرح اس کو پولیٹیسائز کیا جا رہا ہے, اس کا نوٹس کیوں نہیں لیا؟ جب یہ آرڈرز تھے کل کے اور مجھے آج پتا چلا کہ اس آرڈر کے بعد پھر اور کیسز وہاں پہ ان کے خلاف فائل کیے گئے ہیں. مختلف میں میڈیا کی پٹیاں دیکھ رہی ہوں کہ آج 10 کیس ہو گئے اور 15 کیس ہو گئے. اگر ایک کیس ان پہ بنتا ہے, کیا ان کا رائٹ نہیں ہے کہ وہ کورٹ میں جائیں؟ وہ اس ماحول میں کس طرح کورٹ میں جا کے لے سکتے ہیں؟ جب ایک آرڈر کل کا ایشو ہوا ہوا ہے اور وہ کہتا ہے کہ آپ جا کے اپنا کیس کورٹ میں پریزنٹ کریں, جو کہ ایک بدین کورٹ ہے اور شاید ایک حیدرآباد کا ہے, تو اس صورت میں جب تک وہ گھر سے نہیں نکلیں گے تو وہ کس طرح جا کے اپنے آپ کو پریزنٹ کریں گے؟ تو جب بھی وہ اٹینڈ کرتے ہیں تو وہ ایک ماحول, اور وہ ماحول کیوں پیدا کیا ہوا ہے کہ آپ نے 16-17 موبائل کھڑی کر کے اور اے پی سی کھڑی کر کے کہ آپ کسی آپریشن کے اس میں ہیں, اس کے ساتھ 60 ایسے لوگوں کے نام جو کہ وہاں موجود بھی نہیں تھے اس وقت, اس حالات میں بھی نہیں تھے, جس میں محبوب ابڑو حیدرآباد میں اپنی ریلی نکال رہا تھا, ڈاکٹر عبداللہ سیالپور یہاں میرے پاس بیٹھے تھے, مختار پتافی وہ یہاں بیٹھے تھے. ایسے بے تحاشا ورکرز ہیں جو وہاں موجود نہیں تھے. کیا کسی ڈکٹیٹرشپ کی یاد یہ نہیں دلاتا ہے آپ کو؟ ہماری سٹرگل, ہماری جدوجہد جمہوریت کے لیے اور اداروں کی بلڈنگ کی ہے, انسٹیٹیوشنز کی بلڈنگ کی ہے. لیکن 2.5 سال سے میں وہاں اپوزیشن کے بینچز پہ بیٹھ کے کیا میں اپنا کردار ادا کر رہی ہوں یا نہیں کر رہی ہوں؟ ہم اس وقت باہر تھے, سب کو پتا ہے کسی سے چھپا ہوا نہیں ہے. میں اپنے چیک اپ کے لیے وہاں تھی, مجھے امریکہ کا کہا گیا کہ مجھے فالو اپ چیک اپ کے لیے امریکہ جانا ہے. میں یہاں, ہم واپس آئے ویزا لگانے کے لیے, کیونکہ یہ ثبوت ہے میرے پاس ایمبیسیز کے پاس,